اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایکسل لوڈ قانون کو معطل کرنا غیر قانونی قرار دے دیا۔ عدالت نے فیصلے میں کہا ایکسل لوڈ قانون معطل کرنے سے ہائی ویز اور موٹر ویز کو نقصان ہوگا۔ حکومت کو ایکسل لوڈ قانون پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ وفاقی حکومت نے آئی جی سندھ کے لیے عمران احمر کا نام تجویز کر دیا۔ آئی جی سندھ کلیم امام کو سیکرٹری نارکوٹکس لگائے جانے کا امکان۔ فیصلہ وزیر اعظم عمران خان سے آئی جی سندھ کی ملاقات کے بعد سامنے آیا۔ ہم گورنر سندھ سے کوئی مشاورت نہیں کریں گے، ہم پانچ نام دے چکے ہیں، ہم چھٹا نام نہیں دیں گے۔ سائیں سرکار نے آئی جی سندھ کے معاملے پر گورنر سندھ سے مشاورت کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ سعید غنی کہتے ہیں وفاقی حکومت کو پانچ نام دے چکے، اسی میں سے آئی جی کا نام منتخب کیا جائے، نیا نام دینے سے انکار۔ اور چین میں چار پاکستانیوں میں کرونا وائرس کی تصدیق۔ معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں پاکستان میں کرونا وائرس کا کوئی مریض سامنے نہیں آیا۔ وزارت بحری امور نے بحری جہازوں کے عملے کو شہر میں داخلے سے روک دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ایکسل لوڈ قانون کو معطل کرنا غیر قانونی قرار دے دیا۔ عدالت نے فیصلے میں کہا ایکسل لوڈ قانون معطل کرنے سے ہائی ویز اور موٹر ویز کو نقصان ہوگا۔ حکومت کو ایکسل لوڈ قانون پر عمل درآمد یقینی بنانے کی ہدایت۔ وفاقی حکومت نے آئی جی سندھ کے لیے عمران احمر کا نام تجویز کر دیا۔ آئی جی سندھ کلیم امام کو سیکرٹری نارکوٹکس لگائے جانے کا امکان۔ فیصلہ وزیر اعظم عمران خان سے آئی جی سندھ کی ملاقات کے بعد سامنے آیا۔ ہم گورنر سندھ سے کوئی مشاورت نہیں کریں گے، ہم پانچ نام دے چکے ہیں، ہم چھٹا نام نہیں دیں گے۔ سائیں سرکار نے آئی جی سندھ کے معاملے پر گورنر سندھ سے مشاورت کو غیر قانونی قرار دے دیا۔ سعید غنی کہتے ہیں وفاقی حکومت کو پانچ نام دے چکے، اسی میں سے آئی جی کا نام منتخب کیا جائے، نیا نام دینے سے انکار۔ اور چین میں چار پاکستانیوں میں کرونا وائرس کی تصدیق۔ معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کہتے ہیں پاکستان میں کرونا وائرس کا کوئی مریض سامنے نہیں آیا۔ وزارت بحری امور نے بحری جہازوں کے عملے کو شہر میں داخلے سے روک دیا۔